تبارک و تعالی اور ہمیں اپنے بچوں کے نام اس مناسبت سے رکھنے, یہ ضد بحث نہیں ہونی. ہمارے عموماً ضد بحث ہوتی ہے اگر کسی کا نام کسی اچھی نسبت کی طرح رکھے. مثال کے طور پر اگر پتہ چل جائے یا آج ہی مدنی چینل کے ذریعے یا ہفتہ وار اجتماع کے ذریعے پتہ چلا کہ جناب نام کی یہ برکت ہے, تو ضد نہیں کرنی چاہیے کہ نہیں یہ نام یوں نہیں بدلے گا, یہ نام یوں نہیں بدلے گا, یہ فلاں کا نام ہے, یہ فلاں کا نام ہے, یہ میری خواہش ہے. آپ کی خواہش یہ ہے کہ اس کا نام یہ ہو. ہو سکتا ہے کہ جو نام برکت والا اس کو دیا جا رہا ہے اس سے اس کا بھلا ہو. اپنی خواہشوں کو دوسروں کے بھلے پر جہاں شریعت اجازت دیتی ہے, اپنی خواہشات کو, اپنی خوشیوں کو دوسرے کی خواہشات, دوسرے کی خوشیاں دوسرے کے بھلے پہ قربان کرنے کا جذبہ ہونا چاہیے. اور یہ تو ایک ہماری اسلام کی تربیت ہے, ایک اسلام کا درس ہے کہ نام کی ایک اپنی اہمیت ہے. تو کسی فلمی ایکٹر کے نام پر, کسی گلوکار کے نام پر, اور معاذ اللہ غیر مسلموں کے ناموں پر, مشہور لوگوں کے ناموں پر, پھر اس طرح اوروں کے نام پر نک نیم رکھ لیتے ہیں. نک نیم بھی رکھتے ہیں تو نک نیم میں بھی کوئی مطلب کہ کوئی اس کی کوئی برکت لینے, نک نیم ایسے پہچان کے لیے پکارنے کے لیے ایسا کوئی نام رکھ دیتے ہیں. تو اس طرح کے نام بھی رکھنے ہیں تو کنیت رکھ لیجئے, کنیت رکھنی چاہیے. اس کی بھی حدیث پاک میں ترغیب آئی ہے, جیسے ہمارے شیخ کہتے ہیں کہ امیل سنت کی کنیت ابو بلال ہے, تو ابو ہریرہ یہ بھی کنیت ہے, صحابی ہیں. ابو حفص یہ حضرت فاروق اعظم کی کنیت ہے. ابو الحسن یہ مولا مشکل کشا کی کنیت ہے. تو یوں کئی کنیتیں مشہور ہیں. ابو بکر یہ بھی کنیت ہے, رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین. تو یوں بزرگان دین کی کنیتیں آ رہی ہیں. کنیت رکھ لیجیے. کنیت میں بھی الحمدللہ اب چونکہ کنیت کا بیان ہی الگ ہے, تو امیر سنت کے اس موضوع پر مذاکرے موجود ہیں. مدنی مقتت المدینہ سے یہ مذاکرے حاصل کریں, انشاءاللہ عزوجل یہ اس کی کنیت کے متعلق لیں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلو علی الحبیب.